ایسا پیارا نعرہ ہے یہ ہر دل نے پکارا ہے یہ مولا یہ ہمارا ہے یا مولا یا حسین میرے مولا سب نے دل سے مانا ہے یہ سب نے جس کو پانا ہے یہ سب کا خزانہ ہے یا مولا یا حسین تم بے مثال مولا تم لازوال مولا تم بے مثال مولا تم لازوال مولا ہر دل سے آ رہی ہے مولا یہ صدا مولا یہ صدا ہوگا جب بیدار یہ زمانہ یا حسین ہوگا جب بیدار یہ زمانہ یا حسین سارے جہاں کے لب پر ہوگا ہوگا یا حسین سارے جہاں کے لب پر ہوگا ہوگا یا حسین ہوگا جب بیدار یہ زمانہ یا حسین سارے جہاں کے لب پر ہوگا ہوگا یا حسین ہوتا تھا یا حسین ہوتا ہے یا حسین ہوتا رہے گا یا حسین مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين أهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم آواز بلند کر صلوات صلوات پر محمد و آل محمد نعرہ تکبیر خالق اکبر جو نام بلند بابا جی بلند نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت اہل بیت دشمن دے لعنت صلوات پر محمد و آل محمد گزارش کا دست استاد زہیر وصل کے سچی نظرانہ عقیدت پیش کرے بابا زی بلند تر صلوات مومن کی گزارش ہے تاکہ آ جائے چند تاکہ تھوڑی دیر کا پورا شوتی بھی دیے پریشانی تھی دیے سلوات پڑھو خاندان زہرا تے یا کیا جا جو مولا تعالی سلامت رکھے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ تمام آئل معزز مہمان عزادارت کے السلام علیکم تحفہ یا علی علیہ السلام اللہ جو نالو بلند رہے جترا ویچھایو بلند آواز سان نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری صلوات پر محمد و آل محمد جہاں جہاں کہیں قانون کربلا کے چلے جہاں جہاں کہیں قانون کربلا کے چلے وہاں وہاں سے کئی قافلے وفا کے چلے جہاں جہاں کہیں قانون کربلا کے چلے وہاں وہاں سے کئی قافلے وفا کے چلے مجال کس کی جو انصار شاہ دی سے کہے مجال کس کی جو انصار شاہ دی سے کہے چراغ لے کے کہاں سامنے ہوا کے چلے صلوات پڑھو خاندان زہرا جو شخص یہاں صاحب کردار ملے گا
جو شخص یہاں صاحب کردار ملے گا شفیع کی الفت میں گرفتار ملے گا جو شخص یہاں صاحب کردار ملے گا شفیع کی الفت میں گرفتار ملے گا امام حسین علیہ السلام کے عزادار بد کردار تھی ہی نہ تو سکے جو شخص یہاں صاحب کردار ملے گا شفیع کی الفت میں گرفتار ملے گا صلوات پڑھو خاندان زہرہ والا یاد حسین تھوڑی توجہ ہے وہ آپاس کی پرچم کی ہوا میں رہتا ہے وہ آپاس کی پرچم کی ہوا میں رہتا ہے وہ آپاس کی پرچم کی ہوا میں رہتا ہے وہ آپاس کی پرچم کی ہوا میں سرور کا یزادار وفادار ملے گا سرور کا یزادار وفادار ملے گا شبیر کی الفت میں گرفتار ملے گا صلوات پڑھو خاندان زہرا والا یہ آمد شبیر کا موسم ہے وہ موسم کوئی خار ملے گا پیاسا نہ کوئی گل نہ کوئی خار ملے گا شبیر کی الفت میں گرفتار ملے گا بیعت کے طلبگار کے کشکول طلب میں بیعت کے طلبگار کے کشکول طلب میں طلبگار کے کشکول طلب میں بیعت کے طلبگار کے کشکول طلب میں انکار تھا کل آج بھی انکار ملے گا انکار تھا کل آج بھی انکار ملے گا شبیر کی الفت میں گرفتار ملے گا صلوات پڑھو خاندان زہرا والا تم شوق سے رسم رسن زار بنا تم شوق سے رسم رسن زار بنا ہر شخص تمہیں میسم تمار ملے گا ہر شخص تمہیں میسم تمار ملے گا شبیر کی الفت میں گرفتار ملے گا تمام اہل مسلمانوں سے اساں ہر وقت مجلس کی دعوت دیتا ہے اچھو مجلس میں بھی ہو اچھو مجلس میں بھی ہو جتا تاکہ ملے چھاتو تاکہ مجلس میں ہی خبر پڑے گی صلوات پڑھو خاندان زہرا والا یہ محفل مدحت ہے حسین ابن علی کی یہ محفل مدحت ہے حسین محفل مدحت ہے حسین ابن علی کی یہ محفل مدحت ہے حسین ابن علی کی آؤ یہاں بیٹھو تمہیں پیار ملے گا آؤ یہاں بیٹھو تمہیں پیار ملے گا شبیر کی الفت میں گرفتار ملے گا بازاروں میں گلیوں میں تو مل جائیں گے لاکھوں بازاروں میں گلیوں میں تو مل جائیں گے لاکھوں بازاروں میں گلیوں میں تو مل جائیں گے لاکھوں بازاروں میں گلیوں میں تو مل جائیں گے
گناہگار ملے گا اس فرش عزا پر نہ گناہگار ملے گا شبیر کی الفت میں گرفتار ملے گا سلوات پڑھو خاندان زہرا دنیا جا کبکار تھیندا رہندا تھوڑو تھوڑو دھیان دیو مولا تاں سلامت رکھے سلوات پڑھو خاندان زہرا ہم امن کے قائل ہیں مگر حکم علی پر ہم امن کے قائل ہیں مگر حکم علی پر ہر شخص لیے ہاتھ میں تلوار ملے گا ہر شخص لیے ہاتھ میں تلوار ملے گا شبیر کی الفت میں گرفتار ملے گا سلوات پڑھو خاندان زہرا سلطان عقل و عشق کو تسلیم کر نہ کر بچپن میں دیکھ لے ذرا دوشے رسول پر پھر تو میرے حسین کی تعظیم کر نہ کر سلوات پڑھو خاندان زہرا کہتا ہوں بار بار میری بات مان لے کہتا ہوں بار بار میری بات مان لے کر شہ کے غم سے پیار میری بات مان لے کہتا ہوں بار بار میری بات مان لے کر شہ کے غم سے پیار میری بات مان لے جنت کی فکر چھوڑ دے مجلس میں آ کے بیٹھ دنیا کی فکر چھوڑ دے مجلس میں آ کے بیٹھ جنت کی فکر چھوڑ دے مجلس میں آ کے بیٹھ دنیا کی فکر چھوڑ دے مجلس میں آ کے بیٹھ زہرا ہے ذمہ دار میری بات مان لے کر شہ کے غم سے پیاس میری بات مان لے حیدر سے جنگ کرنے سے بہتر ہے خودکشی حیدر سے جنگ کرنے سے بہتر ہے خودکشی کہتی ہے ذوالفقار میری بات مان لے کر شہ کے غم سے پیار میری بات مان لے سلوات پڑھو خاندان زہرا دیکھو خود اپنی ماں سے جا کے کہو عاشور کا جب سورج دیکھو خود اپنی ماں سے جا کے کہو پہناؤ کفن مرنے کے لیے اے ماں مجھ کو تیار کرو تیار ہوں میں اکبر کی طرح تم صبر دکھاؤ زینب صاحب میں قاسم سے بڑھ کر تو نہیں نہ حسن میں ہوں اکبر کی طرح نہ اون و محمد جیسا حسین نہ دلدار ہوں میں اصغر کی طرح سہروز کا میں پیاسا تو نہیں مجبور نہیں تنہا تو نہیں گھر گھر میں لوٹ کے آ نہ سکوں تم ضبط میرا غم کر لینا اشکوں کو ہی محرم کر لینا شبیر کا ماتم کر لینا آیا میں ادا جا رہی ہیں گزارش ہے سوز و سلام جے لائے جناب رانجو کلیری صاحب رانجو کہری صاحب کے تجی بارگاہ سید الشہدا میں نظر نہ عقیدت پیش کن جناب رانجو کہری صاحب صلوات پڑھو محمد و آل محمد کی ذات بھلائی تو
مل مقدے وے دن ثابت نا وصیت ویر بھلاوی تو میری زہرا دی پوتریا میری زہرا دی پوتریا میں قرات ویلے دفنا وصیت ویر بھلاوی تو او میرے مقدے وے دن ثابت نا وصیت ویر بھلاوی تو میری زہرا وصیت ویر بھلاوی تو بابا جی بلند الصلوات تیری غربت کو میں جان دی ہاں نہ کفن دریر سوال کری تیری غربت کو میں جان دی ہاں نہ کفن دریر سوال کری میں کچالے وچ دفنا چھوڑی میں کچالے وچ کفن پاوی تو نا وصیت ویر بھلاوی تو او میرے مقدے وے دن ثابت نا وصیت ویر بھلاوی تو میری وصیت ویر بھلاوی تو بابا جی بلند الصلوات کروائے وارث نال آویں نہ چاہتے بس عمر ساری کروائے داوار اس نال آمین نہ چاہتے بس عمر ساری ہو تیڈا کی امن امنی ویسی تیڈا کی امن امنی ویسی پوچھات ضرور بلاوی تو نا وصیت ویر بھلاوی تو ہو میرے مقدے وے دن ثابت نا
غسل کفن پیو دی ہاں میکو غسل ضرور دیوے سے تو بے غسل کفن پیو دی ہاں میکو غسل ضرور دیوے